şairle mozuf çargoset elmi kasambon çargoset Björna mi björ bar fiargoset Björna mi björ bar fiargoset Skadzer va çigna parfare garthon naton çok goyna सुना ये रहा हूँ कि नी फयुल्लाह देर हो रही है माजरत चाहता हूँ चूंकि मुझे सुनाना भी पड़ रहा है नी फयुल्लाह तस्नी चंद पुटोक ना था शेजदे बसत शेजदे चंद शेजदे यारी यांग इस नसान शेजदे बसत यांग इस नशान शेजदे बसत बेस्पा ओहना शोख जरे ब्लांसा मिनत दुक्सा मिनत बेस्पा ओहना शोख जरे ब्लांसा मिनत दुक्सा मिनत स्कर्दोक भी ब्लंखोक पुलासनिंग फामागान शेजदे बसत Skardo bir blankok polasning pamakan şezde beset. Ta kapule gönür sal tos tuhmedi mindu çedet. Çeur gongo bentük bir konla jok nistan şezde beset. Jok na jal jab, jal na jab hamba yuntemet karma bongin. Pankez gal tiyak bir yunin ançan burkan şezde beset. Or şigir irmatan se misaju ya çoğuri kuansa çok. Hmul na pahmul orda serin tos yan na yan şezde beset. Yo ben diyoruz yo, set polo, ronyul pomoy konton pisar gel ki omala, yul pola jangal puşap jil, jin ol naspan şezde beset. Or kolteri pom legi ton mo legi rahmola dugat, yanar gango miglamda ton mi isning lak den şezde beset. Xeri mik yot bi yuni nus skyana danish, yang isi strok la şans ning la saran khat pola stan şezde beset. Jis şahsiyat ko me bulva raha hum, us şah, me yahan bedkar, us şahsiyat ko me soç raha tha, कि उनका चेहरा मेरे दिमाग में आया कि अब इनके लिए इस्तकबाल में मैं क्या सुनाऊं खुदा की कसम शेर जो आया है अजीब शेर है मुजिन मिगलम नजुर खियांगत तिलावत बयान कुरानी उनको सोचकर मुझे ये शेर आया मुजिन मिगलम नजुर खियांगत तिलावत बयान कुरानी रगलम लसनी पु फंगांग तिलावत बयान कुरानी रगलम लसनी पु फंगांग तिलावत बयान कुरानी स्निंगी सांसा पु मिगलम ला मथोन तो सुदों इराला स्निंगी सांसा पु मिगलम ला Matona to sukhdum iranla nima sukhdum iran go tilavat bi ana qurani nima sukhdum iran go tilavat bi ana qurani ana kongi tosluk si tembo tonse sen mili kongi tosluk si temba tonse seka mili mihman met kongi tosluk si temba tonse seka mili mihman go pirishton mi barin mihman go tilavat bi ana qurani pirishton mi barin mihman go tilavat bi ana qurani تلاوات یغبلی شقپا زونه گوت پور فرخ نملا تلاوات یغبلی شقپا زونه گوت پور فرخ نملا خنامینو عرش کلدن گوت تلاوات بیان قرآنی خنامینو عرش کلدن گوت تلاوات بیان قرآنی پلون مندوق اها آیون موتی کی چل دنه جخچیک پلون مندوق اها آیون موتی کی چل دنه جخچیک بکن پی بلان پلا پلان گوت تلاوات بیان قرآنی بکن پی بلان پلا پلان گوت تلاوات بیان قرآنی مچس نمیک پسل توس گونر سا رحمانی سورینو مچس نمیک پسل توس گونر سا رحمانی سورینو فروفا هور کن بهش ننگ و تلاوت بیان قرآنی فروفا هور کن بهش ننگ و تلاوت بیان قرآنی ناق سنبین سو کیوں بھی دکتو اب آپ خود سوچے تشریف لاتے ہیں حضرت الاسلام علیہ السمین آقا آقا ہمارے ہر دل عزیز اور ہر پسند کرنے والے انسان ہستی اور شعلہ بیان خطیب عزت مآب شیخ جواد حافظ صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها ما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله صدق الله العلي العظيم جناب صدر محترم علماء کرام سادات عزام مؤمنين کرام وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے بڑے بڑے جید علماء کرام یہاں تشریف فرما ہیں انتہائی اختصار کے ساتھ تقریر کرنے کی کوئی خواہش بھی اتنی نہیں ہے اور گنجائش بھی نہیں ہے الحمدللہ مجھ سے پیشتر جو موضوع کے حوالے سے جہاں تک ہونا چاہیے تھا حق ادا ہو چکا ہے سب سے پہلے میں آغا صاحب کا اور آغا محمد علی شاہ صاحب اور مجتبہ صاحب کا میں انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے انتہائی علمی اگر سی ہمارے جو روایتی انداز میں پروگرام تو ہوتے ہی رہتے ہیں مجالس ہیں محافل ہیں لیکن جو علمی انداز میں جو گفتگو ہے زمانے کی ضرورت ہے اس حوالے سے آپ نے ایک خوبصورت علمی جو نشست کا انعقاد کیا اس حوالے سے میں آپ کو داد و تحسین پیش کرتا ہوں اور اس موضوع کے تین گفتگو ہیں تین موضوعات ہیں
ان کی طرف دو کی طرف تو اشارہ ہوا لیکن ایک چیز یہاں پر جو قابل ذکر تھا اس کا بھی یہاں پر تذکرہ ہونا چاہیے تھا الحمدللہ با سلطان شاہ کے جو عارفانہ کلام ہے یا ان کی جو خوبصورت زندگی ہے اس کے حوالے سے تو گفتگو ہو گئی مقالات پیش کیے گئے تقاریر ہوئیں اشعار پیش کیے اور ساتھ ساتھ ان کے متعلق پچھلے جو کانفرنس ہوئی تھی اس کے جو مکتوب اور کتاب یہاں پر ہے اس کی رونمائی بھی ہے اور اہم ترین میرے نزدیک اور ایک چیز ہے وہ ماشاءاللہ سے آغا مجتبیٰ جس کی طرف کوشش کر رہے تھے اور میں ان کا شکر گزار بھی ہوں ایک لحاظ سے مادر علمی مدرسے کے حوالے سے جو آغا سید حسین حجت الاسلام آغا سید حسین الحسینی صاحب جو اس علاقے میں ہیں اور ایک علمی مدرسہ یہاں پر ہوا کرتا تھا تو پورے کھرما میں آج سے کوئی 10 سال پہلے جہاں پر جو علمی مراکز تھے وہ ختم ہوتے ہوتے پاری تک پہنچ گئے تھے اب الحمدللہ علماء کرام آگے حوزہائے علمیہ سے تشریف لائے اگرچہ آپ دیکھیں برولم کا جو مدرسہ علمیہ تھا اولڈی میں مرحوم باشق حسن کے جو قائم کردہ مدرسہ تھا یہاں پر حمزگن میں آغا سید احمد رضوی مرحوم نے جو یہاں مقامی مومنین کے حوالے سے تعاون سے جو مدرسہ قائم کیا تھا ترکتی میں مدرسہ تھا ترغن میں مدرسہ تھا یہ ساری علمی مدارس تھے یہاں تک خاص کھرما اور پاری تک جو علمی مدارس تھے وہ ختم ہوتے ہوتے الحمدللہ اب پاری میں ہمارے قبلہ باشق علی صاحب کی کاوشوں اور قبلہ برادر محترم شیخ سلمان صاحب نے جو محنت کی اور کھرما سینٹر میں آغا اکبر شاہ صاحب جو یہاں تشریف لائے انہوں نے روایتی انداز سے آگے بڑھ کر علمی ایک مادر علمی اور علمی مدرسہ قائم کیا اور آغا رجائی صاحب وہاں پر ان کی کاوشوں سے وہ مدرسہ قائم ہیں اب انشاءاللہ یہ سلسلہ پہلے وہاں تک گیا تھا اب یہ انشاءاللہ پھر دوبارہ شروع ہونے جا رہے ہیں تو یہاں میں یہ خواہش کروں گا جو ترغون کا مدرسہ تھا سارے دینیات سینٹروں کی طرف منتقل ہوتے جا رہے ہیں تو ان کو زندہ کرنا علمی جب تک کیوں میں بار بار ایک جملہ کہتا ہوں لوگ گھروں میں پلتے ہیں اداروں میں ہی بنتے ہیں کوئی بھی شخص اپنے شخصیت اپنے باپ کے اپنے گھر سے نہیں بن کے ابری نہیں ابری بلکہ وہ اداروں سے ہی پڑھ کے آگے عالمی شہرت حاصل کیا مقامی خدمت انجام دی ہے تو انشاءاللہ آغا صاحب کی کاوشوں سے آغا سید حسین صاحب جو حفظ اللہ کی کاوشوں سے یہ سلسلہ بھی مدرسے کا جو تعمیر نو ہے اس حوالے سے بھی کوشش ہو رہی ہیں آپ تمام مومنین سے جو وجوہات شریعہ کا بہترین مصرف مدارس دینیہ ہے تو اس میں خرچ کرنے کے لیے انشاءاللہ علماء کرام بھی سب سے اہم یہ ہیں آگے پیچھے سے نہیں مقامی طور پر اس کے لیے فنڈنگ جو ہمارے پاس ایک سسٹم ہے خمس کا الحمدللہ اس کو جاری و ساری کر کے یہ بوسیدہ عمارت جو ہے اس کو تعمیر نو کرنے کے لیے ہم سب کو مل کر انشاءاللہ کوشش کرنے چاہیے تو آپ اگر کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ہماری طرف سے بھی آپ کے ساتھ تعاون رہے گا انشاءاللہ یہ مدرسہ کیونکہ کانفرنس تو ظاہر سی بات ہے ابھی ہو گئیں اس کے بارے میں آغا صاحب کوشش کر رہے ہیں رونمائی کتاب بھی ہو گئیں لیکن نئی نسل کے لیے ظاہر سی بات ہے اس مدرسے کی تعمیر نو اور اس کو بہتر انداز میں چلانا وقت کی اہم ضرورت ہے تو اس کے لیے بھی کوشش کریں گے انشاءاللہ ابھی جو آغا صاحب کے مشورے سے اور جو یہاں مقامی طور پر ہیں حوزے سے تشریف لا کر جو سلسلے بڑھا رہے ہیں ہم علماء کرام کا فردن فردن کرما میں جو آپ ایک علمی ماحول فراہم کر رہے ہیں ہم آپ کے شکر گزار ہیں ہماری دعا ہے خدا آپ سب کی توفیقات خیر میں اضافہ کریں لیکن مجھے ایک موضوع دیا تھا اس موضوع کے حوالے سے تو کیونکہ تقریر جو کرنی ہے اس کے لیے تو ٹائم چاہیے میں معذرت چاہتا ہوں بس با سلطان شاہ کے جو کلام میں مختلف طبقہ زندگی سے تعلق رکھنے والوں کے لیے دانش صاحب نے کیا خوبصورت نکھار پیدا کر لیا باقی جو قلمکار تھے مقالہ نگار تھے انہوں نے اس پر تبصرہ کیا لیکن شاعروں کے بارے میں نہیں تھا ہماری طرف اشارہ کر کر کے سنا رہے تھے یہ امامہ والوں کے تو میں شاعروں کو بھی تھوڑا سا اپنے طور میں اسی انداز میں تھوڑا سے سنانا چاہتا ہوں ان کو پہلے سے ہی الہام ہو گیا تھا جی
Şairle zahir si bat hai ek fan hai aur samandar ko katre mein band karke pesh karta hai. Şairle mauzuf char gose. Şair be mauzu hote hain, idhar jate udhar jate hain, to şairle mauzuf char gose ilmi ka sambong char gose. Sirf tami jor samayok. Yani ben jo şairle mauzuf char gose ilmi ka sambong char gose. Biyor na mi biyor bar fiyar gose. Biyor na mi biyor bar fiyar gose. Skadzer va çigna par fare garthon nathon çok goyna. Jo kokhal kos yu ya de inshallah ab tak ke jitne bhi the to usko main mauzu jo diya tha wo ba sultan shah ek muballigh sayyar tabligh ke zahir si baat hai quran majid mein hain jo raah e khuda mein tabligh karne wala hai risalat e ilahi ko pahunchane wala hai uske dil mein siwaye khauf e khuda ke kisi aur ka khauf nahi hota to in ayat ke misdaq mein agar hum dekhen aajkal wasail hai bahut sari sahulatein hain lekin sayyar kehte hain chalte firte mobilize مبلغ تو یہ تبلیغ مختلف ہوتے تھے ظاہر سی بات ہے کسی ممبر سے بولنا آسان ہے لیکن یہ صرف نظریہ ہے تھیوری ہے پریکٹیکل نہیں ہے جتنے بھی ہم مجالس پڑھتے ہیں سناتے ہیں خطبے سب ایک علمی بحث ہوتی ہے پریکٹیکل نہیں لیکن پرانے زمانے میں الحمدللہ دے علماء کو گرون گرون لشخ سے یہ پیغمبر اسلام کے دور سے تھا میں اس کے طرف جانا تھا لیکن ٹائم نہیں ہے اب یہاں کے مقامی علماء میں اگر آپ دیکھیں شیخ جواد ناصر الاسلام ہیں بلکہ پنجاب سے بھی آتے تھے سیزن میں گاؤں گاؤں میں علماء کرام جاتے تھے اور یہاں مقامی علماء کرام بھی ہی تھے کہ ہر گاؤں میں ہر جگہ پر جہاں پر کوئی علماء کرام نہیں ہوتے تھے لوگوں کو جا کر وضو غسل مثلا تیمم احکام دین خود کر کے دکھاتے تھے یعنی پریکٹیکلی تبلیغ کرتے جن کو کہتے ہیں تبلیغ عملی تبلیغ قولی بہت ہے تبلیغ کیا اگرچہ ایک کتاب بھی تبلیغ ہے ایک تقریر بھی تبلیغ ہے آج کل سوشل میڈیا پر جو آپ وہ کرتے ہیں وہ ساری تبلیغ ہے لیکن جو خود کر کے دکھانے کی جو تبلیغ تھی وہ تبلیغ اس کو کہتے ہیں جی تبلیغ عملی اس کی ضرورت ہے آج اگر آپ دیکھیں تبلیغ عملی کی ضرورت ہے بہت سارے جو نئی نسل ہے ان کو بنیادی جو واجبات ہیں ان کے بارے میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں یہی بال کو اگر آپ دیکھیں بال لمبے بال رکھتے ہیں تو مسح کو کہاں سے کرنا مسح کرو تو کہہ دیا لیکن ایک مبلغ سیار جس طرح با سلطان ہوتے تھے باقی علماء کرام جا کر باقاعدہ ان کے سامنے وضو کر کے سکھاتے تھے دکھاتے تھے یعنی پریکٹیکلی وضو دی طلبین غسل دی بھی طریقو دو ان مثلا شیملا ان نارنا کوئی کفن بدو تو بس سکون مین کل دو تو بس غسل مین مین یہ سارے پریکٹیکل ہوتے تھے تو مبلغ سیار جو تھے ہر گاؤں میں جا کر دین کو سکھاتے تھے تو ان میں سے ایک با سلطان شاہ تھے آپ ان سے پہلے جو با سید محمد علی شاہ صاحب تھے لداخ تک گئے تو یہاں سے بہت سینکڑوں جو ابھی آپ سن رہے تھے تو آج بھی ہمارے لیے ضرورت تھے مقامی علماء کرام سے بھی اور آگے سے جہاں جہاں ہے آج ہماری آپ یہ دیکھیں پوری دنیا میں صرف اور صرف دیوبندی مکتب کے علماء نے سیار تبلیغ کا پوری دنیا میں شروع کیا ہے جو کیا کہتے ہیں جی دولا مثلا تبلیغی جماعت کہتے ہیں یہ صرف ان کے ہاں ہے تمام جو مسالک کے لوگ ہیں تبلیغی جماعت ہونی چاہیے چل چل کے لوگوں کو سکھانے کا تو با سلطان شاہ ان میں سے ایک فرد تھا تو اس کے لیے میں خلاصتاً ایک تھا شاعر کون لگا سی گا یہ نہیں ہم بدھ شاعری حوالی کا تو شاعر گامے یہ شامل وجود ہے سوار دوش زمین پر سوار دوش زمین پر مبلغ سیار گاڑی میں تھا میں دھول خورت دوش زمین پر چل کے سوار دوش زمین پر مبلغ سیار ہمیشہ پا برکاب ہوتے با سید سلطان
हमेशा पाब रिकाब होते बा सईद सुल्तान, जहां जहां से गुजरते थे राहो मंजिल से, जहां जहां से गुजरते थे राहो मंजिल से, नवाए नगमय रब होते बास सईद सुल्तान, नवाए नगमय रब होते बा सईद सुल्तान। तजल्लियात हिदायत कलाम नूर उनके, तजल्लियात सदाकत कलाम नूर उनके, चराग राह सबब होते बा सईद सुल्तान, चराग राह सबब होते बा सईद सुल्तान। सुखनवरी के चमन में बहार बज़्म अदब, सुखनवरी के चमन में बहार बज़्म अदब, मिजाज अत्र गुलाब होते बा सईद सुल्तान, मिजाज अत्र गुलाब होते बा सईद सुल्तान। सफाए कल्ब पाक, सफाए कल्ब से पाकीज़ा फिक्र याद खुदा, सफाए कल्ब से पाकीज़ा फिक्र याद खुदा। सनाए हक बेलब होते बा सईद सुल्तान। तो इंशाल्लाह मैं इन्हीं कलमात के साथ आपका एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ।